अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, जावेद इकबाल चीमा फ्राम मैनचेस्टर यूके से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो आज का अनवान है फ़ौज और आईएसआई। तो सरकार, सबसे पहले मैं जिस तरह अर्ज़ करता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल इनकलाब पाकिस्तान क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस इनकलाब के काफ़िले में शामिल हो जाएं। तो मैं कहा करता हूँ ना बदले जिससे निज़ाम वो इनकलाबी अफकार नहीं होता, बह जाए जो कौम की खातर वो लहू बेकार नहीं होता। ये मेरी इनकलाब ज़माना की एक बड़ी अच्छी गज़ल है। उसका पहला शेर है कि ना बदले निज़ाम जिससे वो इनकलाब नहीं होता, बह जाए जो कौम की खातर वो लहू बेकार नहीं होता। तो खैर, बहरहाल वो अर्ज़ कर रहा था, एक दोस्त ने आईएसआई का एक अहम पैगाम जो है वो शेयर किया है, फॉरवर्ड किया है। मालूम नहीं उसकी असली हकीकत क्या है, मगर फिर भी मैं उसका जवाब देना मुनासिब समझता हूँ। जवाब उसका अर्ज़ करता हूँ, मगर अपनी एजेंसियों से, अपनी फ़ौज से ये पहले ही गुजारिश कर दूँ कि हम लोग आपके ख़िलाफ़ नहीं हैं। हम फ़ौज की इज़्ज़त करते हैं। हम समझते हैं कि फ़ौज है तो पाकिस्तान है। अगर फ़ौज कमज़ोर है तो पाकिस्तान में नेस्तो नबूद हो जाएगा, बहुत जल्द दुश्मन उसको कर देगा। तो आप हमारे बारे में गलत जो है ना ख्यालात रखते हैं। ये अपने ख्यालात को फ़ौज और फ़ौज के जर्नैल और आईएसआई और जितनी भी इंटेलिजेंसियाँ हैं वो अपने ख्यालात को ठीक कर लें। ये उनके ख्यालात अवाम के साथ नहीं मिलते। तो बुनियादी तौर पर उन्होंने जो नुक्ते लिखे हैं वो लिखे हैं, तीन उन्होंने नुकात बयान किए हैं। बुनियादी तौर पे वो कहते हैं कि तीन दुश्मन हैं पाकिस्तान के। एक लिबरल्स हैं जो ईमान के दुश्मन हैं, एक वो खारजी हैं जो जान के दुश्मन हैं, और एक जमहूरियत है जो माल की दुश्मन है, जो यानी कि करप्ट करती है, करप्शन करती है, मुल्क को लूटती है, मुल्क को तबाह बर्बाद करती है। ये उन्होंने लिखा है। यानी आईएसएस वालों ने कितना अच्छा काम किया है। मैं उनको, अगर उन्होंने ये फॉरवर्ड किया मैसेज सही में, उनकी प्रेस रिलीज़ है, तो मैं उनको पहले सलूट पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ, और उनकी इस सोच के ऊपर और उनकी इस फ़िक्रों के ऊपर जो है उनको दाद देता हूँ, और खराज तहसीन पेश करता हूँ उनको कि उन्होंने ये जो लिखा है माशाल्लाह बिल्कुल ठीक लिखा है। मैं इससे मुकम्मल तौर पे एग्री हूँ। तीनों के पास जो है ना वो लिख रहे हैं, वो कह रहे हैं कि तीनों के पास जो है ना खूबसूरत नारे हैं। लिबरल्स के पास क्या है, वो नारा लगाते हैं इंसानियत का नारा। ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने। और खारजी जो है वो क्या कहते हैं, वो इस्लाम का नारा जो है ना वो लगाते हैं। उन्होंने इस्लाम को प्रमोट भी करना होता है अपने मतलब के लिए, और उसको गंदा भी करना होता है, और इस्लाम के ख़िलाफ़ भी उन्होंने मोर्चे बनाने होते हैं। तो ये काम वो कर रहे हैं, मैं इससे भी एग्री हूँ। और तीसरा वो कहते हैं कि जमहूरियत, और जमहूरियत जो है ना वो एक लूटने वालों का गिरोह है, वो मुल्क के दुश्मन है, हैं, और माल लूटते हैं और मुल्क जो कमज़ोर होता है। यानी मैं बिल्कुल इस बात से एग्री हूँ। माशाल्लाह अपनी आई से फिर सलूट करता हूँ कि बहुत अच्छी बात कही आपने। तो कहते हैं, आगे जाके लिखते हैं, यानी मैं खुद ही लिख रहे हैं कि ये तीनों दुश्मन हैं पाकिस्तानी कौम के। ये आईएसआई वाले कह रहे हैं कि ये तीनों दुश्मन हैं। मैं मानता हूँ, मैं भी ये कहता हूँ, और 25 करोड़ आवाम भी यही समझती है कि ये दुश्मन है। करप्ट माफिया वो जमहूरियत के नाम पे जो आते हैं लूटते हैं, बिल्कुल दुश्मन है। तो कहते हैं कि इनकी तशरीह करते हैं, कहते हैं वो एक जो है ना वो काफिर करता है, यानी जो ईमान की दुश्मन है यानी लिबरल्स, वो काफिर करते हैं बंदे को। और दूसरा जो है ना वो मारता है, यानी खारजी, वहाँ लाजमी बात है वो आपको दहशतगर्दी के नाम भी मारेगा, और भी कोई प्रोग्राम बना लेगा तो आपको मारेगा, तो मार रहा है, तो हम मार खा रहे हैं। और तीसरा वो कहते हैं कि वो जो लूटता है। तीनों के आपस में जो है ना गैर इलानिया इत्तेहाद है। अब ये कह रहे हैं आईएसएस वाले कि तीनों का आपस में गैर इलानिया इत्तेहाद है। मैं इससे भी मुतफिक हूँ, मैं इसको भी एग्री करता हूँ, और बस के इसके ऊपर भी अपनी मोहर लगाता हूँ। लिबरल्स को क्या है कि वो पाक फौज को दहशतगर्द कह रही है। अब ये भी तारीफ उनकी ठीक है कि वो पाक फौज को दहशतगर्द कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। और खारजी क्या कह रहे हैं, वो इस्लाम दुश्मन कह रहे हैं पाक फौज को। यानी ये इससे भी मैं इत्तेफाक करता हूँ कि पाक फौज को जो है ना वो दहशतगर्द भी कहा जा रहा है, पाक फौज को इस्लाम दुश्मन भी कहा जा रहा है। और तीसरे जो सियासतदान हैं वो कह रहे हैं कि जमहूरी दुश्मन है।
اب یہ ہاں جو بات ہے نا کہ سیاست جان جو کہہ رہے ہیں وہ جمہوریت کے دشمن ہیں، یہ اس بات پہ ISI خود غور کر لے کہ آپ جمہوریت کے دشمن ہیں یا نہیں ہیں۔ یہ تیسرا نقطہ ہے جہاں آ کے میری اور آپ کا اختلاف شروع ہو گیا ہے کہ جمہوریت والے کیا کہہ رہے ہیں۔ اب وہ سارے جمہوریت والے نہیں، ایک جمہوریت والا ٹولہ وہ ہے جو ملک کو لوٹتا ہے، یہ آپ نے خود کہا ہے، اور ایک وہ جمہوریت ٹولہ ہے جو واقعی ملک میں ڈیموکریسی چاہتا ہے اور جمہوریت چاہتا ہے اور عوام کے منتخب نمائندوں کو حکومت میں لانا چاہتا ہے۔ یہ اس سے میں آپ سے اختلاف کرتا ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں نا یہ جمہوریت کے دشمن نہیں، یہ جمہوریت کے دشمن نہیں ہیں، وہ لوٹنے والے جمہوریت کے دشمن ہیں، یہ سارے کے سارے جمہوریت کے دشمن نہیں ہیں۔ یہ اس بات سے میں آپ کے اختلاف کرتا ہوں۔ اب ان سے لڑنا کیسے ہے؟ اب وہ خود ہی فرما رہے ہیں کہ ان سے لڑنا کیسے ہے۔ ایک بھروسہ ہی تھا ISS والوں، فوج کے جنرلوں، فوج کو ملوث مت کرو، فوج کو جو ہے نا بیچ میں مت لاؤ۔ ہم جو ہے نا چند سربراہوں کی بات کر رہے ہیں، جس طرح ڈائریکٹر ہیری اس وقت بیٹھا ہوا ہے سربراہ، چند جرنیل ہیں۔ تو میرا ہے کہ ایک بھروسہ تھا، ایک اعتماد تھا عوام کا اور فوج کا، صرف ایک ہی رشتہ تھا، بہترین رشتہ تھا، مگر وہ بھی ختم ہو گیا۔ اعتماد پاکستانی قوم آپ پر کرتی تھی، آپ نے ہماری سوچ اور ہمارے خیالات کا اندازہ ہی نہیں کیا، اس کی ردی کی ٹوکری میں ڈبو دیا۔ ہم محب وطن ہیں، آپ نے ہم کو دہشت گرد بنانا شروع کر دیا۔ یہ کام آپ نے کیا ہے، ISI کے گندے انڈوں نے، ڈرٹی ہیری جیسے لوگوں نے کیا ہے۔ اس میں پاکستانی قوم یا پاکستانی فوج کا کوئی قصور نہیں ہے۔ آپ نے کردار ادا کیا ہے، آپ نے عمل کر کے دکھایا ہے۔ آپ کے ظلم سے، آپ کی کوشش نے، آپ کے ملک، آپ کی پالیسیوں سے آپ ملک کے دشمن ثابت ہو چکے ہیں، اور وہ فوج نہیں ہے، آپ چند جرنیل ہیں۔ یہ آپ کا کردار جو ہے نا بول رہا ہے۔ تو یہ ہے جو آپ نے اس ملک کے ساتھ دشمنی کی ہے۔ آپ کی دشمن پالیسیوں کی وجہ سے ملک کا جو ہے نا وہ چہرہ بھی آپ نے بگاڑ کے رکھ دیا ہے، اور ملک کا بیڑا غرق آپ نے کر کے رکھ دیا ہے۔ اور کیا ضرورت تھی، کیا ضرورت تھی، میں پوچھتا ہوں، کیا ضرورت تھی رجیم چینج کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی امپورٹڈ حکومت کو لانے کی؟ کیا ضرورت تھی اس کرپٹ چور ڈاکوں کو ہماری اوپر مسلط کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی کرپشن فری کرنے کی؟ کہ آپ کہہ رہے ہیں، آپ کے جرنیل کہہ رہے ہیں کرپشن کو مسئلہ ہی نہیں ہے۔ کیا ضرورت تھی؟ جب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ کرپشن مسئلہ ہے، تو پھر کرپشن مسئلہ ہے تو پھر کیوں کہ آپ چند جرنیلوں کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ کہیں کہ کرپشن کو سپورٹ کریں اور کرپشن کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ کیا ضرورت تھی لوگوں کو خرید و فروخت کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی راجہ ریاض جیسے اور سکندر راجہ جیسے اور فائز عیسیٰ جیسے گندے انڈوں کو گند پھیلانے سے جو ہے نا وہ کے لیے اپنا بازار میں رکھ دیا کہ لو تم گند پھیلاؤ؟ کیا ضرورت تھی ان کو ملوث کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی ان کو سپورٹ کرنے کی؟ خود چند جرنیلوں نے فوج کو بدنام کیا ہے۔ اس مقدس جو رشتہ تھا ہمارا فوج کے ساتھ، مقدس پیشے کو بھی بدنام کیا ہے۔ ہمارے شہداء کی قربانیوں کو بھی ضائع کیا گیا ہے۔ کیا ضرورت تھی عوام کو دھوکہ دینے کی؟ کیا ضرورت تھی 25 کروڑ عوام کو جو ہے نا متنفر کرنے کی؟ آپ نے 25 کروڑ عوام کو بھی متنفر کیا۔ کیا ضرورت تھی عوام کو مہنگائی اور بے روزگاری کے اس دلدل میں پھینکنے کی؟ کیا ضرورت تھی؟ اب یہ سوال میں کر رہا ہوں، کیا ضرورت تھی بلو رانی اور نانی سرجری والی کو کھلی چٹھی دینے کی؟ جب ڈیزل، مولوی ڈیزل، زرداری، شریف خاندان مل کر فوج کو گالیاں دے رہے تھے، تو ہر وقت بر وقت اس وقت جو ہے نا ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ اس پہ ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ آپ بتائیں نا، میں آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ ڈان لیک، زرداری کے وقت حسین حقانی والے اسکینڈل پر خاموشی کیوں اختیار کی گئی؟ جنرل فیض کو گالیاں کیوں نکالی گئیں؟ اور جنرل فیض کو جب گالیاں نکالی گئیں تو اس پر ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ اور آج بھی نکالی جا رہی ہیں جنرلوں کو اور فوج کو گالیاں، کیوں ایکشن نہیں لیتے؟ کیوں چند لوگوں کو تم نے چھوٹ دی ہوئی ہے؟ اور جنرل باجوہ پاک صاف ہے اور باقی سارے جنرل غلط ہیں، تو یہ پھر تفریق کس نے پیدا کی؟
یہ آپ اپنے آپ سے پوچھیں یا مریم صفدر سے پوچھیں یا بلو رانی سے پوچھیں یا زرداری سے پوچھیں یا شریف خاندان سے پوچھیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے، یا پرویز رشیدہ سے، ڈان لیک والے مصنف سے پوچھیں، یا انصار باسی سے پوچھیں، یا ان صحافیوں لفافے والے صحافیوں سے پوچھیں، اور پوچھ کے مجھے جواب دیں اس کا یہ ریت کیوں ڈالی گئی۔ خود فوجی جرنیلوں نے زرداری، شریف خاندان کو جو وہ اس پروموٹ کیا، ان گالیوں دینے پہ ان کو پروموٹ کیا، تو یہ سارا کام تو خود کیا ہے آئی ایس ایس والوں نے، فوج کے چند جرنیلوں نے۔ اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ اس میں میرا اور چند جو بولنے والے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ آپ ذرا سوچیں، اس بات پہ سوچیں، اس بات پہ غور کریں، اور پھر جو ہے نا یہ جو ہے نا عوام کے اندر یہ چیز رکھیں کہ یہ ہو رہا ہے اور یہ ہونا چاہیے اور یہ سپورٹ کریں۔ آپ کو سپورٹ نہیں مل سکتی اس وقت تک جب تک آپ کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ تھا میرا پارٹ 1۔ ابھی میں پارٹ 2 کر رہا ہوں، کیونکہ اس کے 3 حصے کرنے پڑیں گے مجھے، میں 10-11 منٹ کے میں اکٹھا نہیں کر سکتا، تو اس لیے اب یہ پارٹ 3 پارٹ ہیں اس کے۔ پارٹ 1 ختم ہوا اور ابھی پارٹ 2 شروع کرتا ہوں۔